लोगों की जमात आ गई। उनमें एक नौजवान था, बाकी सारे डेढ़ उम्र के थे। नौजवान ने कहा चलो तुम अंदर दाखिल हो जाओ, हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाकर बैठ करो, उनका कलमा पढ़ो, तुम फारिग हो जाओगे तो मैं भी आ जाऊंगा, उतनी देर तक मैं तुम्हारी सवारियों का और सामान का ख्याल रखता हूं। सब गए, सबने कलमा पढ़ लिया और कलमा पढ़ने के बाद वापस निकले, कहा तुम जाओ, तुम भी जाकर कलमा पढ़ लो। ये नौजवान अंदर दाखिल हुआ। अजीब अंदाज था, अजीब शौक था, अजीब उसका शौक था। दाखिल होते ही आका ज़ात हक हुए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसने महबूब अलैहिस्सलाम को जाके यहां कमर से पकड़ लिया। सहाबा हैरान है कि कितना बेतकल्लुफ है, आया पहले दिन है और पकड़ कहां से लिया है। हम रोजाना पास रहते हैं, निगाह भी झुका के रखते हैं, ये आते ही इसने नबी अलैहिस्सलाम को कमर से पकड़ा है और कहता है वल्लाही ला अदऊका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अजूरी मिन्ना, आप मुझे आज से बना दे दे, मुझे जन्नती बना दे, मुझे जन्नत की टिकट दे दे, मुझे बहुत से रिहाई दे दे। मेरे नबी अलैहिस्सलाम के सहाबा देख रहे, अजीब है, एक पकड़ा कहां से, दूसरा मांगता क्या है। अभी कलमा पड़ा नहीं है, जन्नत की टिकट मांग रहा है और सहाबा हैरान है। सहाबा आगे बढ़े, फकाल लहू कौम दाहे या गुलाम, सहाबा ने कहा ऐ नौजवान देखो कोई पकड़ा कहां से है, हट जाओ पीछे, कैसे तुम पकड़ के सरकार दो अलैहि वसल्लम को चिमट गए हो। अब उसने आगे से कसम उठा दी, कहा खुदा की कसम वल्लाही ला आदाउहु हत्ता युजीरनी मिनन नार, खुदा की कसम है मैं उस वक्त तक नहीं छोड़ूंगा जब तक महबूब मुझे जन्नत की टिकट नहीं अता फरमाएंगे। सहाबा किराम अलैहिम रिज़वान हैरान है। मस्जिद नबवी शरीफ में अजीब मंजर है, ना तो झंझोड़ सकते हैं पीछे, क्यों ये दरबार ऐसा है। सरकार अगर गुस्सा फरमाते फिर तो इनको भी इजाजत मिल जाती और महबूब मुस्करा रहे हैं कि दीवाना कैसा है, वो चिमटा हुआ है यहां सा और कहता महबूब मुझे जन्नत फिर छोड़ूंगा, जन्नत फिर छोड़ूंगा, जन्नत फिर छोड़ूंगा। सरकार मुस्करा रहे हैं। सहाबा को गुस्सा तो आया है, कहा पीछे हटो, अगर उसने कहा मैं तो नहीं हटूंगा। अब इसके आगे सहाबा की भी मजाल नहीं, क्योंकि दरबार वो है मेरे नबी अलैहिस्सलाम तशरीफ फरमा थे, दरवाजा खुला था हवेली का, बहरून दौड़ता आ गया और उसने सरकार की गोद में सर रख लिया। उसके मुंह से रालें टपक रही थी। सरकार ने उसके माथे पे हाथ फेरना शुरू कर दिया। ऊंट को चैन आ गया। इतने में पीछे एक शख्स पहुंचा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऊंट है फलां इंसान का, वो इसे ज़बह करने लगा था, छुरी के नीचे से भाग के आ गया है। तो महबूब ने फरमाया जो मुझे जाए बना समझ के आया मैं अब इसे नहीं जाने दूंगा, उससे मालिक को बता दो जितनी कीमत चाहो उससे ले, इसने मुझे मुश्किल निशान आना है, इसने मुझे अपना हाजिर करवाना है, मैं इसको नहीं जाने दूंगा। अगर किसी का था सभा करना चाहिए है, मगर फरमाया चूंकि मुझे अपने लिए बना समझ के शहर समझ के आया है, इस बात से मैं इसको नहीं जाने दूंगा। अब जो ऊंट जैसे आशिक से इतना प्यार करें, ये तो खुद अशरफुल मखलूकात में से था, चिंता है सरकार के कमर के साथ और कहता है खुदा की कसम मैं नहीं छोड़ूंगा सरकार को उस वक्त तक जब तक मुझे जन्नत की टिकट अता नहीं करेंगे। न सहाबा आगे बढ़ सकते हैं, न सरकार झुंझोड़ रहे हैं। मस्जिद नबवी शरीफ में अजीब समा है, उधर रहमत के समुद्र में हलचल मच गई है। रब्बे जुल जलाल ने हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम को भेजा, जिब्रील चलो जाके बताओ या मुहम्मद अजरहु फइन अल्लाह कद अचारहु, ऐ मेरे महबूब ठीक है इसने भी कलमा भी नहीं पढ़ा, अभी नमाज भी नहीं पढ़ी, अभी तहज्जुद भी नहीं, अभी रोजा भी नहीं, अभी हज भी नहीं, अभी ज़कात भी नहीं, मगर झगड़ा जो कर बैठा है मालूम को बड़ा ममता जो बन गया है, तुम्हें समझ के तुम दे सकते हो, तुमसे मांग रहा है। जिब्रील जाके कहो मेरे महबूब को इसको जन्नत की टिकट दे दो, क्योंकि रब ने इसको जन्नत की टिकट अता कर दी है। अब देखो आते ही जन्नत सल्लल्लाहु का दरबार देखो, मोहब्बत कैसी मोहब्बत होती है। ये वो महबूब है बैठे थे मिंबर पे, आशिक लकड़ी पर रोया था, वो उस समय हन्नाना वो खुशबना
सरकार मंदिर से नीचे उतर आए हैं, उसको आगोश में लिया, वाताना कहा, उसको गले लगाया, यूं चुप हुआ जैसे बच्चा मां की छाती से लग के चुप होता है। सहाबा हैरान हुए, इतनी जल्दी क्या थी, फौरन ऊपर आए हो। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लो लम अहतबिहा लहमत इला यौम क़ियामा, ये लकड़ी का जरूर है मगर आशिक कच्चा नहीं पक्का है, अगर इसको सीने से ना लगाता ये क़यामत तक रोता रहता, तो मैं रुलाता नहीं हूं। आशिक अगर के लकड़ी का हो सीने से लगा लेता। इस वास्ते ये हमें कितनी बड़ी सादत हासिल है कि सरकार के दरबार की गुलामी, नबी अकरम से ताल्लुक, सरकार से राबता। और वो शख्स पहले दिन आया है, अभी कोई कोर्स किया ही नहीं, कलमा तो भी बाद में पढ़ना था, मगर आज जिसको लोग आले सुन्नत का अकीदा कहते हैं, ये तो उस वक्त इब्तिदा में ही बढ़ा दिया गया था। आते ही ये अकीदा कि सरकार दो आलम वसल्लम इतना इख्तियार रखते हैं, जन्नत मांगी हुए भेजेंगे। और आज जो कुछ लोगों ने अपनी तरफ से तौहीद का नजरिया बनाया है, उसके मुताबिक तो रब को नाराज हो जाना चाहिए था। अल्लाह फरमाता कि इसको अगर कलमा पढ़ के, नमाज़ें पढ़ के, रोज़े रख के, हज करके जन्नत मिलनी थी, फिर भी मैं नहीं दूंगा। क्यों? ये जहां से जन्नत मांगता वहां से तो मिलती नहीं, ये मुझसे क्यों नहीं मांगता? आज का जो साथ लोगों का है, जो सरकार के दरबार को अल्लाह के दरबार से जुदा करार देकर और सरकार की अताओं का इनकार करते हैं और तौहीद का नाम दे रहे हैं, उस मुताबिक तो रब को नाराज हो जाना चाहिए था कि ये जन्नत वहां से मांग ही नहीं रहा जहां से मिल रही है। लेकिन रब्बुल जलाल ने क्या कहा, अजीबु फइन्नल्लाह क़द अजारहु, मालूम इसे टिकट दे दो, जो तुझसे मांगता है वो मुझसे ही मांगता है, जो तुझसे लेता है वो मुझसे ही लेता है। ये आया है पहले दिन, चिपक गया है तुम्हारे कमर के साथ। मैं इसकी बात वाले हालात की तरफ नहीं देखता, इस मोहब्बत को देखकर मैं इसको जन्नत की टिकट अता कर रहा हूं। मोहतरम सामीन हज़रात, इस वास्ते आज हमें इस्लाम की इन अज़मतों को पेश नजर रखते हुए अकीदा सहिया के साथ आगे बढ़ने की जरूरत है, क्योंकि अकीदे का जो नुकसान है ये बुनियादी नुकसान, इससे ईमान खत्म होता, इस्लाम की अज़मत खत्म होती है। ये रहे तो फिर आगे बर्तन बढ़ते ही रहता है किसी न किसी तरीके के साथ। इस वास्ते अपना पहला सबक, जो सबक हमारे इस्लाम का है, जो सबक जुनैद ज़मान हाफिज़ुल हदीस हज़रत पीर सैयद मोहम्मद जलालुद्दीन शाह साहिब रहमहुल्लाह तआला का है, जो सबक हज़रत सैयदना मुजद्दिद अल-फ़िसानी रहमहुल्लाह तआला का है, जो सबक हज़रत इमाम अहमद रज़ा बरेलवी रहमहुल्लाह तआला का है, जो हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमहुल्लाह का सबक है, जो हज़रत दाता गंज बख्श अजमेरी रहमहुल्लाह का सबक है। इन सब की तसानी देख लो। पहला सबक अकीदे की हिफाजत है, अकीदे की इस्लाह है और अकीदे पे पहरा देना है। इस बात से अपने अकीदे को राफियत और खारिजियत की जो बदबू है उससे बचा कर रखना है। अहले सुन्नत व जमात ये सदाकत का नाम है। ये इस्लाम का अंदरूनी हाल बताओ, बाहर यहूदियत, नसरानियत, ईसाइयत, मजूसियत के मुकाबले में हमारी पहचान इस्लाम है और इस्लाम के अंदर जो बदअकीदा लोग हैं उनके मुकाबले में हमारी पहचान अहले सुन्नत व जमात है। याद रखना, अहले सुन्नत व जमात कहलाना आज हमने शुरू नहीं किया, ये फिरका वारियत नहीं, ये हजरत दाता गंज बख्श अजमेरी का दिया हुआ मजहब है। उनकी सोच है वो नैरो माइंडेड नहीं, ब्रॉड माइंडेड है, बल्कि सहाबा किराम रहमतुल्लाह का जमाना है। दौरे सहाबा में खारजी फिरका पैदा हुआ, दौरे सहाबा में कदरी फिरका पैदा हुआ, दौरे सहाबा में राफी फिरका पैदा हुआ, दौरे सहाबा के अंदर मुस्लिम की फसलों के अंदर जड़ी बूटियां उगनी शुरू हो गई। उस वक्त से स्प्रेड शुरू हो गया, उस वक्त से जड़ी बूटी से असल फसल का ताल्लुक शुरू हो गया। जब ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ के इस्लाम के अंदर रखने साजिशें डालने की कोशिश की गई, उस वक्त अहले हक ने ये जरूरी समझा कि जिसने मुअतज़िला है, खवारिज है, राफिज़ है, वो क्या कर रहे हैं, दीन का
کا نام لے کر, اسی شریعت کا نام لے کر وہ دین کے خلاف باتیں کرتے ہیں. اب قدریہ ہے, تقدیر کا انکار کرتے ہیں, نماز بھی پڑھتے ہیں, روزہ بھی رکھتے ہیں, حج بھی کرتے ہیں, زکات بھی دیتے ہیں, قرآن کا درس بھی دیتے ہیں, سنت کا درس بھی دیتے ہیں. تو حضرت عبداللہ بن عمر نے کہا یہ لوگ میرا نام استعمال نہ کریں, میں جیسا مسلمان نہیں, میں علیحدہ مسلمان ہوں. تو صحابہ کرام علیہ رضوان نے اپنے آپ کو اہل سنت کہلوایا تاکہ جو کلمے کی چھتری کے نیچے آپ اسلام کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں ان کی غلطیاں ہمارے مت نہ لگائی جائیں. ہم اہل سنت و جماعت ہیں. یہ صحابہ سے شروع ہوا اور نام سرکار نے ارشاد فرمایا تھا. جس وقت فرمایا ہے میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو جامع مسجد میں حدیث شریف موجود ہے اس کے اندر بعض ارشاد فرمایا ستفترق امتی علی 73 و 70 فرقہ کلهم فی النار واحدہ. میری امت 73 فرقوں میں بٹ جائے گی, ان میں سے ایک جنتی ہے, باقی سب جہنمی ہیں. پوچھا گیا وہ جنتی کون ہے؟ فما انا علیہ اصحابی, جو میرا طریقہ ہے, میرے صحابہ کا طریقہ ہے, جو بھی زندگی کی وہ زندگی ہے. اب یہاں سے پتا چلا اپنی امت کے بارے میں کہا میری امت بدل جائے گی, اس کے اندر اس میں فرقے پیدا ہو جائیں گے, افراط انتشار آئے گا. اس انتشار کا ذکر کر کے پھر جو حق پر ہے ان کی نشانی بیان کر دی اور دوسرے مقام پر بعض الفاظ میں در منصور اور دیگر کتابوں کے اندر یہ الفاظ موجود ہیں. کیا بیان کیا؟ ہم اہل سنت والجماعت, وہ اہل سنت والجماعت ہیں جو راہ راست ہوں گے, اور وہ دوسرے ہیں جو انتشار کے بعد اس رستے سے ہٹ جائیں گے. ان فرقوں سے مراد یہودیوں کے فرقے نہیں ہیں, عیسائیوں کے فرقے نہیں ہیں, وہ پہلے ہی علیحدہ بن چکے تھے. یہ سرکار کی امت اجابت ہے جنہوں نے یہ کلمہ پڑھا. اس کے بعد کی تفریق میں ایک ہے جو حق پر ہے, وہ اہل سنت و جماعت ہے. ان کی علامتیں بیان کی, ان کے مبارک اخبار کو بیان کیا, اور سید عالم نور المجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان سے کچھ لوگوں کو غلط فہمی ہوتی ہے, وہ دو طرح کی ہے. کچھ لوگ اس غلط فہمی میں ہیں کہ اہل سنت کہلوانے کی ضرورت نہیں, بس اسلام کافی ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں اسلام ہمارا دنیا آخرت میں تعارف ہے دیگر ادیان کے مقابلے میں, لیکن اس امت کے اندر جو 2 نمبر کمپنی ہے, جتنے بھی فاسق نظریات ہیں ان کے مقابلے میں ہماری پہچان اہل سنت و جماعت ہے. اور اہل سنت و جماعت ہونا یہ عقیدے کے پرچے میں پاس ہونا ہے. عقیدہ جس کا اہل سنت کا ہے عقیدے کے پرچے میں پاس ہو گیا, اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اس کو عمل کی کوئی ضرورت نہیں. عقیدے کے پرچے میں صرف یہی پاس ہوگے اور کوئی پاس نہیں ہوگا, اور پھر آگے عمل کا علیحدہ پرچہ ہوگا. اس بات سے محض سنی عقیدہ ہوگا یہ کافی نہیں نجات کے لیے, اس لحاظ سے کہ وہ نجات تو ہو جائے گی جو عقیدے کے پرچے کی ہے, اور اصل ابتدائی وہی نجات ہے. آگے وہ اللہ واہ بھی کر دے گا, عملی کمزور ہو سکتی ہے, بات ہو جائے, لیکن ضروری بہت ہے اس ہر حرکت پابندی کرنا, ہر حرکت متوجہ رہنا, اور یہ نہ ماننا اہل سنت کو نجات کا اولین مقام یہ بھی غلط ہے, اور اس پر جانا آگے عمل نہ کرنا یہ بھی غلط ہے. اہل سنت جماعت کا پیٹرن یہ عقیدہ اسلام کے اندر سچائی کا عنوان ہے, اور اس کا ہونا لازم ہے, اور اس کے بعد پھر عمل صالح کی طرف متوجہ رہنا ضروری ہے. اب دیکھو صوفیوں کے سردار ہیں حضرت خواجہ عبید الاحرار, وہ اپنے لیے اس عنوان کو کتنا ضروری سمجھتے ہیں. کہتے ہیں اگر جمیل خرابی ہارا مرد ماں بر ماں کنن, اگر ساری خرابیاں مجھ پر لوگ جمع کر دے, میرے اعلان کرے, ایک یہ لکھا نظریہ, اور دوسری طرف وجمیل احوال موازین ساری کرامتیں میرے بیان کریں, ساری کرامتیں فضائل میرے بیان کریں, اور میرے عقیدے کو سنی عقیدہ نہ کہیں, جو خرابی ہے تمہیں جانی, پھر میں سمجھوں گا کہ خرابی کے سوا کچھ نہیں. مجھے غوث ہے, مجھے کتب ہے, مجھے سنی نہ رہے, کہنے لگے سمجھوں گا ان لوگوں نے میرے ساتھ ظلم کیا ہے, اور اگر ساری خرابی میری بیان کرے مگر میرا مسئلہ سنی بیان کرے تو میں سمجھوں گا کہ میری عظمت کو بیان کر دیا ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق, نعرہ حیدری, علماء اہل سنت. اس واسطے اہل سنت و جماعت کا عقیدہ لازم, اور اس کے بعد عمل کی طرف متوجہ رہنا یہ ہمارا نصاب
اور اس میں یاد رکھنا جو دائیں بائیں کی سازشیں ہیں ان کی طرف متوجہ رہنا. بالخصوص رافضیت کے لحاظ سے تمہارے علاقے میں ہم نے ایک آپریشن کیا تھا اللہ کے فضل سے 6.5 گھنٹے کا. یہاں سے لے کر کہاں تک آج تک وہ قرض ہے ان لوگوں پہ. اور جتنے حوالہ جات دیے تھے ان حوالہ جات میں سے آج تک ایک کا بھی ان کے پاس جواب نہیں ہے. اور میں ایک بار پھر اس موضوع کو دہرانا چاہتا ہوں کہ اگر اس تقریر کا باقی حصہ تو باقی رہا صرف وہ لفظ شیعہ کے لحاظ سے جو قرآن سے حوالے دے کر ہم نے ان کی حیثیت کو واضح کیا تھا. اگر دم ہے تو کم از کم اس کا تو جواب دے کر دکھا دیں. پراپیگنڈا کرنے والوں کو میں ایک بار پھر چیلنج کر رہا ہوں. میری جو پوری تقریر آج بھی ان پر قرض ہے اور ہر حوالے کا میں ذمہ دار ہوں. اور حضرت حافظ الحدیث رحمۃ اللہ علیہ کے یہ فیضان کا اثر ہے. انشاءاللہ مجمع عام میں کیا سامنے آ کے تو کیا اپنے گھر بیٹھ کر بھی وہ ہماری اس سی ڈی کا جواب دینے کی طاقت نہیں رکھتے. ساتھ اس چیز کو ذہن میں رکھیے کہ اسلام کا جو تعارف ہمارے سامنے خارجیت کے مقابلے میں ہے وہ بھی صحابہ کرام علیہ رضوان نے پیش کیا اور وہ بھی سیدان نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا جب حضرت فراس کہتے امر لے کر سرکار کے سامنے آئے اور دم کرنے کے لیے کہا. میرے نبی علیہ السلام نے کعبہ کا بین آئی نہیں ہے ان کی دونوں آنکھوں کے درمیان جو کمرہ تھا اس کو پکڑ کے چھوڑا اور 2 سے پیدا ہو چکے تھے درد جا چکا تھا اور نورانی نور مبارک حضرت فراس کے چہرے سے پیدا ہو چکا تھا. لما کان زمر الخوارج اجابہم ابھی صحابہ کا زمانہ تھا خارجی دل کا بھی پیدا ہو گیا. جیسے رافضی ہے ایسے خارجی بھی. جب خارجیت پیدا ہوئی تو فراس نے خارجیت کو قبول کر لیا اور پھر قبول کرتے ہیں ساقط الشاہ وہ منہ مبارک ماتھے سے جھڑ گیا. اب منہ مبارک کا جھڑ جانا چہرے کا نور بجھ گیا. حضرت ابو طفیل سے راضی ہیں وہ کہتے ہیں اس وقت حضرت عمر رضی اللہ عنہ بچہ میرا کسی کا درس قرآن سن کے گمراہ ہو گیا ہے کسی کے پیچھے جمعہ پڑھ کے گمراہ ہو گیا ہے. انہوں نے اپنے بچے کو قلچہ صحابہ زنجیروں میں چڑھا اور اس بچے کو کمرے میں بند کر دیا. مخافت یلحق بہم کا میرا بچہ اندر مرجع منظور ہے میں کسی بدعقیدہ کی تقریر سے نہیں سننے دوں گا. صحابی نے اپنے بچے کو کمرے میں بند کر دیا. حضرت ابو طفیل یہ وہ صحابی ہیں میرے نبی علیہ السلام کے وصال کے 1 صدی بعد ان کا وصال ہوا. سب سے آخر میں ان کا وصال ہوا صحابہ میں. یہ کہتے ہمیں بڑی تشویش ہوئی کہ فراس کو بدعقیدگی کا زہر کیوں ان کے ساتھ چمٹ گیا. کہتے ہیں دخلنا علیہ ہم اس کمرے میں داخل ہوئے ہم نے بات کیا حضرت فراس کو سمجھایا کوئی دلیل بھی اثر نہیں کر رہی تھی. لیکن جب یہ جملہ بولا ان کا ایمان روشن ہو گیا. کیا جملہ تھا؟ جملہ یہ تھا کہ الم تر الی برکۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قد سکت اے فراس اگر تمہارا یہ بات والا عقیدہ صحیح ہے تو پھر منہ مبارک چہرے سے جھڑ کیوں گیا ہے؟ پہلے تو چہرہ روشن تھا اب پھٹ کیوں گیا ہے؟ پتا چلا تم نے جو اب مذہب قبول کیا ہے یہ خارجی فرقہ یہ تم اب جس میں گئے ہو یہ رب کو پسند نہیں ہے. اس بات سے نور تم سے دور کیا ہے تم دیکھ نہیں رہے سرکار کی برکت تم سے جدا ہو گئی ہے. حضرت ابو طفیل کہتے ہیں اس پر فراس نے توبہ کر لی پھر سنی ہونے کا اعلان کر دیا. جو ہی خارجیت سے توبہ کرتے رہے رد اللہ تلک الشاعۃ الی جبہتہ وہ منہ مبارک اڑتا اڑتا آ گیا اور حضرت فراس کے ماتھے سے لٹ گیا. یہ وہ صداقت ہے جو اس وقت سے لے کر آج تک واضح کر رہی ہے کہ اسلام کے اندر جو سازشیں کی گئی انتشار چلا گیا فرقہ واریت کی گئی اگر اس سب آلودگی سے مبرہ ہے تو وہ مسلک ہے جس کو صوفہ سے لے کر آج تک اہل سنت کے مسلک سے تعبیر کیا جاتا ہے. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ تحقیق اہل سنت کی. اس واسطے آج ہم عظمت اسلام سیمینار کے اندر
اسلام کی عظمتوں کو اپنے دل میں مزید بٹھاتے ہوئے اس بات کا عہد کرے کہ اسلام کے غلبہ کے لیے پکا عقیدہ لازم ہے اور اس کے ساتھ عمل صالح ہر وقت ضروری ہے، اور وہ بیماری جس کی وجہ سے بندہ فولاد سے نکل کے ریت بنتا ہے اس سے بچنا لازم ہے۔ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا تدا علیکم الامم کما تدا لکلکلکساتها، صحابہ میں وقت دیکھ رہا ہوں جب میری امت پر کھانے والے یوں ٹوٹ پڑیں گے جیسے تھال پہ پرات پہ کھانے والے ٹوٹ پڑتے ہیں، ایسی امتیں ایسی قومیں میری امت کو ہڑپ کرنے کے لیے تیار ہو جائیں گی۔ یہ کیونکہ آخری نبی ہے، ہر صدی میں جو مصیبتیں تھیں ان کو دیکھا اور اس کا علاج بھی عطا فرمایا۔ جب یہ ارشاد فرمایا تو صحابہ کرام رضوان نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من قلت نحن یومئذ، یہ جس وقت کی آپ بات کر رہے ہو کہ امت پلیٹ بن جائے گی اور سب اس کو ہڑپ کرنا شروع کر دیں گے، کیا اس وقت ہماری تعداد تھوڑی ہوگی؟ کیا مسلم امت کے چند افراد باقی رہ جائیں گے؟ کیا باقی سب کافر بن چکے ہوں گے؟ تو میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا نہیں، بل انتم یومئذ لکثیر، میرے صحابہ آج سے بڑی تعداد ہوگی میری امت کی، کہیں زیادہ میری امت ہوگی۔ اب دیکھو اس وقت امت مسلمہ 1 ارب اور 7 کروڑ تعداد ہے، اور صورتحال کیا ہے؟ دیکھو افغانستان کو، دیکھو عراق کو، دیکھو پاکستان کو، ہر جگہ مسلم امت کا خون بہ رہا ہے، اور دیکھیے وحشی یہود و حمید وہ امت مسلمہ کے گھروں کی تلاشیاں لے رہے ہیں، اور معاذ اللہ ہر جگہ مسلم امت کے گھروں سے دھواں اٹھ رہا ہے۔ سرکار عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم سے جب یہ پوچھا گیا محبوب امت زیادہ بھی ہوگی تو پھر لقمہ کیوں بن جائے گی، پلیٹ کیوں بن جائے گی؟ صحابہ کہہ رہے کہ ہم تھوڑے ہیں، ہم نے دشمنوں کو ناچنے سے پائے ہیں، زیادہ ہو یہ امت کسی کے نیچے کیوں لگ جائے گی؟ تو میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا اصابہم الوہن، ان کو وہن کی بیماری لگ جائے گی، وہن کی بیماری سے آسابی وہ کمزوری ہو جائے گی، کسی طرح کی فولاتی آساب بالکل کمزور ہو جائیں گے، امت کی فولاتی حیثیت ختم ہو جائے گی، امت ریتلی بن جائے گی، وہن کی بیماری لگ جائے گی۔ پوچھا گیا وَمَا الْوَهْنُ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہن کی بیماری کیا ہوتی ہے؟ تو میرے نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا حب الدنیا وکراہیت الموت، وہن کی بیماری دنیا کی محبت ہے، موت سے نفرت ہے، موت کو بھول جانا، دنیا میں گم ہو جانا، یہ ہے آج ہمارا مسئلہ۔ امت آج بھی عقیدہ توحید پہ قائم ہے، مگر یہ دنیا کی محبت ہمارا مسئلہ ہے، اور آخرت کو بھول جانا ہمارا مسئلہ ہے۔ فکر آخرت کو بیدار کرنا اس کی ضرورت ہے۔ دنیا کے مقابلے میں جو دین کی محبت ہے اس کے نصاب کو لانا کرنا یہ ہمارے لیے ضروری ہے، اور یہ ہی ہمارے بزرگوں کا ہمیں دیا ہوا سبب ہے۔ یہی مرکزی جامعہ محمدیہ نوریہ مدینہ فکری شریف کو قائم کر کے حضرت حافظ حدیث رحمہ اللہ تعالیٰ نے آگے پیغام دیا، یہی حضرت اقدس ہمیں پیغام دیتے رہے، یہی آج صاحبزادہ سید نوید الحسن مشہدی ہمیں پیغام دے رہے ہیں کہ یہ وہن کی بیماری ہے، اس کو ختم کرنے کی ضرورت ہے۔ حب دنیا کراہیت الموت اس وقت امت کا مسئلہ ہے، ان سے جان چھوٹ جائے۔ آج بھی امت وہی فولاتی آساب اور وہی مرتبہ اور وہی عزت اور وہی عظمت اسلام، وہی پہلے والی شان و شوکت پھر ہمارے ساتھ ہوگی۔ رات کو اکٹھا ہونے کا مقصد مال کچھ وقت کے لیے بیٹھ اٹھ جانا نہیں، اگرچہ فائدہ بیٹھنے میں بھی ہے، رحمت رب کی نازل ہوتی ہے اور فرشتے اترتے ہیں کہ جہاں رب کے بندے بیٹھ کے رب کو یاد کر رہے ہیں اس میں بھی بڑا فائدہ ہے، مگر جو مستقبل ہمارے سامنے تاریخ ہے اس کو روشن کرنے کے لیے منصوبہ بندی کرنا، جو غیروں کی فوجیں مسلم ممالک میں تنزلاتی پھر رہی ہے ان کو نکالنے کے لیے منصوبہ بندی
करना जो अमेरिका का वहशी परिंदा मुस्लिम उम्मा की अंदर पूरे मुस्लिम जो काबा से मुकद्दस है उसे भागने में रहमत जैसे यासी परिंदे जो लगे हुए हैं और रूह हमलों से मुस्लिम उम्मा के घरों को जो जला के राख कर रहे हैं उनके मुकाबले में मनसूबाबंदी करना और जो अमेरिका के पार्टी हमले करके उनके मकासद को पूरा करने में लगे हुए हैं उनका रास्ता रोकना और अपने बदनी कुव्वत से नहीं मदनी कुव्वत से बदनी का मुकाबला करना इसके लिए अपने आप को तैयार करना यह अज़मत इस्लाम सेमिनार में हमारा मकसद है। आपने जो कुछ सुना इसे दिल में जगह देना, इसे सोचना, इसे समझना। ये इस्लाम आज परदेशी है, इसको घर देना, इसको देश देना, इसको दिल देना, इसको दिमाग देना ये हम सबकी मुश्तरका जिम्मेदारी है। इस बात से अज़मत इस्लाम सेमिनार का पैगाम गली गली महल्ले महल्ले में हर जगह पहुंचा और जो भी जहां से चल के आए हैं उन सब पर यह लाजिम है कि वहां अपने अपनी जगहों में जाकर ये हमारा लिटरेचर जो 6,500 मौजूदात पर बाहर भी कुछ मौजूद है, अकीदत तौहीद सेमिनार हो या दीगर तफसीर रिसालत सेमिनार, ये सारे आज के मौजूद के मुख्तलिफ हिस्से हैं जिनका एक छोटा सा इंट्रोडक्शन मैंने आपके सामने पेश किया, इसको आगे पहुंचाना है। मैं उन लोगों को खराज तहसीन पेश करता हूं जो दूर तरह से चल के यहां आया। यकीनन जो 4 फुट से उठ के आया है उसकी भी बहादुरी बड़ी है, उसने भी मीठी नींद छोड़ी है, उसने भी दीन को वक्त दिया है। अल्लाह सबको इज़्ज़त अता फरमाए। बुशार सुबह से इदारा सिरात मुस्तकीम के दोस्त सहाबा से, थारिया से, गुजरात से, मलकबाग से, मैना गोंदल से, कुर्बो दरार से सारे आए हुए हजरात को मैं दिल से उनका ममनून मशकूर भी हूं। और साथ यह है कि इसी मकसद के लिए जो दुरूस सिरात मुस्तकीम का सिलसिला हमने जारी कर रखा है, पहले थालिया में है, अब आपके करीब गोजरा के अंदर नाज़िम रज़ा साहब को उसका इंचार्ज बनाया गया है। महानगर से सिरात मुस्तकीम का इफ्तिताह किया जा रहा है, उसमें भी आप शिरकत करें और ये सबक जो है इसको दोहराते रहना हमारी मुश्तरका जिम्मेदारी है। इंशाअल्लाह कोशिश करने से हर तरफ उछाले होंगे और कोशिश करने से हर तरफ इनकलाब आएगा। ये हक़ानियत है अहले सुन्नत व जमात के मसले की, इसको मिटाने के लिए घूमने लगी एजेंसियां मुतर्रिद हुई, बड़े बड़े तूफान थे, मगर रब्बुल जलाल की तरफ से ताईद है, उसकी वजह से आज भी ये मसलक अपनी पूरी आबोदात के साथ मौजूद है। मैं अपनी गुफ्तगू को खत्म करने से पहले ये दरखास्त करूंगा कि गुफ्तगू के बाद किबला हजरत साहब दुआ फरमाएंगे और दुआ मदद है पूरे प्रोग्राम का, उसके लिए आपने सब ने बैठे रहना है और दुआ में शमूलियत के बाद फिर जाना है। मैं अपना वो हलफ जो मेरा आपका सबका मुश्तरका हलफ है उस पर अपनी बात को खत्म कर रहा हूं। तौहीद और रिसालत की खातिर हर बातिल से टकराएंगे, हम फिक्रे मदीना का परचम हर चोटी पे लहराएंगे। माबूद फकत है एक खुदा, मसबूद फकत है एक खुदा, हम अल्लाह की सदाओं से सीनों को फिर करवाएंगे। क्यों शिर्क के फतवे लगते हैं तौहीद के इल्म वालों पर, हम उन कद फिक्र खतीबों को राज़े तौहीद बताएंगे। ताज़ीम नबी का सुनते ही जिन्हें सोच सी हो जाती है, शौक़ तौहीद के शरबत से हम उनका रोग मिटाएंगे। हम आले नबी के मतवाले हसनैन के मिशन के वारिस हम फिर से शिमर जमीलों को कुर्बा की शान बताएंगे। असहाबे नबी के चर्चे से जो दूर की आग में चलता है, हम रबी अल्लाह की द्वारों से वो जल्दी आग बुझाएंगे। ये सुन ले चोर अंधेरों के, अब आ गए दौर सवेरों के, हम फिक्रे जाती किरणों से हर बस्ती को चमकाएंगे। ये धूल है तेरी वाशिंगटन के दुनिया पे तू राज करे, रहमान के बंदे हर बस्ती पे मदनी रंग चढ़ाएंगे। मैं रब की आस से कहता हूँ सरदारे मदीना के सदके वो दिन भी आएगा आसिफ, हम दुनिया को छा जाएंगे इंशाअल्लाह। इसी सिलसिले का एक अहम प्रोग्राम उसकी दावत देते हुए अपनी बात को खत्म करता हूं। इस साल इदारा सिरात मुस्तकीम की तरफ से
پہلے ایوان اقبال میں تحفظ نبوت رسالت سیمینار ہوا اور پھر لاہور ریلوے اسٹیڈیم میں عقیدہ توحید سیمینار ہوا جس میں 1 لاکھ سے زائد افراد نے اللہ کی فضل سے شرکت کی. اب انشاءاللہ 2 جولائی کو ایوان اقبال لاہور میں جامعہ جلالیہ رضویہ ظہر الاسلام داروغہ والا لاہور جو حضرت حافظ الحدیث رحمہ اللہ تعالی حضرت ثانی صاحب رحمہ اللہ تعالی کے فیض کا بہت بڑا سرچشمہ ہے، اس میں جن علماء کرام نے اس سال دورہ حدیث مکمل کیا تو آخری پروگرام ختم بخاری شریف اور دستار فضیلت کی وہ تقریر ایوان اقبال لاہور میں بڑا تاریخ ساز پروگرام انشاءاللہ 2 جولائی کو پیر سید محمد نبی رسول شاہ صاحب مشہد کی صدارت میں منعقد ہونے والا ہے. آپ تمام حضرات کو اس کی شرکت کی دعوت دیتا ہوں. اس بات پہ اپنی بات ختم کر رہا ہوں. الہی پر اثر میری دعا کر بجاہ مصطفیٰ خیر الورا کر خدا بندہ دعا میری یہی ہے میرے ممتاز غازی کو رہا کر واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. حضرات